بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ایک اور دلچسپ و عجیب ویڈیو لے کر آپ کے خدمت میں حاضر ہوں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب فرمائیں آپ کا بہت بہت شکریہ 12 دسمبر 2020 کو الاسکا ایئر لائن کا طیارہ بوئنگ 737 جیٹ لاس ویگاس امریکہ سے پورٹ لینڈ کے لیے اڑان بھرنے کے لیے تیار تھا کہ ایسے میں ایک شخص جس نے شراب پی رکھی تھی وہ جہاز کے ونگ پر آ گیا پائلٹ نے دیکھا اور اس نے پولیس کو بتایا آگے کیا ہوا آئیے دیکھتے ہیں ویڈیو He was running around out there. What is he doing? Ladies and gentlemen, the police officers are coming forward. They're going to have to exit the wing from the wing entrance. Thank you, sir. Okay, take care. You've got a rope. You've got a rope.